अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि बगैर कॉन्ट्रैक्ट लीगल स्टेटस और अरागो फार्मेसियन को कुछ नए कोर्सेज की अपडेट आई है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी दोस्तों की इस पे कमेंट भी हैं, तो इस पे मुकम्मल डिटेल से बात करेंगे। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स नई रिपोर्ट जारी की है और इमिग्रेंट्स के लिए एक बुरी खबर, इसको कवर करूंगा। उसके बाद तरखेता नमरोसा के बारे में भी काफी फैमिलीज की तरफ से कमेंट आ रहे हैं, इसको ताजा तरीन अपडेट्स के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद घर किराए पे हासिल करना मजीद महंगा हो जाएगा, इस पे कुछ नई अपडेट्स, एक नया कानून जो है वो पास किया गया है, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जो आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो जो अरागो फार्मेसियन के कोर्सेज का लिंक है वो लिंक नंबर 1 आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसके बाद जो इमिग्रेंट्स के लिए बुरी खबर है लिंक नंबर 2। उसके बाद आखिरी जो लिंक है घर किराए पे हासिल करना मजीद महंगा, इसका लिंक नंबर 3 आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि बगैर कॉन्ट्रैक्ट लीगल स्टेटस कौन सा है और अरागो फार्मेसियन कोर्सेज की नई अपडेट्स क्या है। जैसे कि आप जानते हैं कि 5 तरह की अरागो जो है वो हुकूमत ने अनाउंस की हैं। इमिग्रेशन ओपन करने के लिए काफी ज्यादा कोशिशें जारी हैं और बहुत ज्यादा उम्मीद की जाती है कि इंशाल्लाह ताला वो भी ओपन होगी और उसमें काफी नई अपडेट्स जून के महीने में आने की बहुत ज्यादा उम्मीद है। इसके साथ साथ जो बगैर कॉन्ट्रैक्ट के अरागो है, आज से चंद दिन पहले मैंने इस पे तफसीली पहले भी बात की थी आपसे, अभी शॉर्ट बात करूंगा और उसके बाद कोर्सेज की तरफ चलते हैं कि जो अब बगैर कॉन्ट्रैक्ट के एक ही तरीका है और वो है अरागो फार्मेसियन। अरागो फार्मेसियन में आपने पहले कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगाना, पहले आपने ये उनको मेंशन करना है कि आपने कोर्स कौन सा करना है और ज्यादा चांसेस उन्हीं के बनते हैं और कि उनका की जो है वो पास होता है जो एडमिशन लेटर वगैरह भी, यानी कि मैंने इस कोर्स में एडमिशन ले लिया है और इस कोर्स में मैंने स्टडी शुरू कर दी है, उसके चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं कि उनका केस लाजमी तौर पे अरागो फार्मेसियन में पास हो जाता है, यानी कि उनको 1 साल का रेजिडेंट कार्ड मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको जैसे कि पता है कि नए कानून के मुताबिक अब सहूलत ये भी दे दी गई है कि जो अरागो फार्मेसियन का पहला कार्ड होगा उस पर भी आपको जो जितने इंटरनेशनल स्टूडेंट को घंटे काम करने की इजाजत है 30 घंटे हफ्ते में, उतनी ही इजाजत आपको मिल जाएगी। पहले इंटरनेशनल स्टूडेंट को 20 घंटे थे, अब 30 कर दिए गए हैं। तो इसी तरह अरागो फार्मेसियन वाले को भी काम करने की पहले ही परमिशन होगी, लेकिन जैसे उसका 1 साल कंप्लीट होगा, रिन्यूएशन की तरफ जाएगा, तो उस वक्त उसको लाजमी तौर पे उसी कोर्स में, उसी जिस कोर्स में उसने एडमिशन लिया था और शो कराया था कि मैंने ये करना है, उसी से रिलेटेड उसको कॉन्ट्रैक्ट देना होगा, तो आगे उसके पेपर न्यू होंगे। अब जो कोर्सेज हैं उसमें काफी ज्यादा दोस्तों को कंफ्यूजन है कि कोर्स कौन सा करें, कहां से करें, कौन से कोर्सेज जो है वो ऑथेंटिक है अरागो फार्मेसियन के लिए। इसका हल मैं आज लेके आया हूं आप लोगों के लिए। जो मैं नीचे लिंक आपको प्रोवाइड करूंगा वहां पे जितने भी कोर्सेज मेंशन है वो तमाम के तमाम ऑथेंटिक है। उसमें से कोई भी कोर्स आप कर लेंगे प्राइवेट इदारे से या सरकारी इदारे से तो वैलिड होगा। अब यहाँ पे एक चीज आपने जहन में रखनी है कि कोर्स आपने कि ऐसा नहीं ले लेना कि जो डिग्री टाइप कोर्स हो, मतलब कि वो 3-4 साल में मुहित हो। आपने साल मैक्सिमम 1.5 साल वाला कोर्स लेना है, क्योंकि अगर आपका कोर्स 1 साल में मुकम्मल नहीं होता तो यही रेजिडेंसी आपकी मजीद बढ़ा दी जाती है, लेकिन आपकी रिन्यू नहीं की जाती क्योंकि आपने कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगाया होता और आपके अभी जो कोर्स है वो भी मुकम्मल नहीं किया होता। तो यहाँ पे आपने इस चीज का भी ख्याल रखना। अब कोर्सेज कौन कौन से हैं, खास तौर पे अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में बार, रेस्टोरेंट, इससे रिलेटेड अजुदांते दी कोसिनेरो शेफ, ये तमाम कोर्सेज आप करेंगे तो इसके ब्राइट चांसेस हैं। इसकी जॉब भी बड़ी इजी मिलती है, खास तौर पे बड़े बड़े जो टूरिस्ट सिटी हैं जैसे बार्सिलोना हुआ, मैड्रिड हुआ, मालागा हुआ, बिल्बा हुआ, वलेंसिया, सविया, ये तमाम जो शहर हैं यहाँ पे बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं। पाल्मा दी मेजोर का जो जजीरा है वहां पे बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं, खास तौर पे ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड जितनी भी जॉब्स हैं। इसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन के शोबे को आप उनकी कोर्सेज कर सकते हैं। इसके साथ साथ लिम्पीसा जो है उसमें एक स्पेशलाइजेशन होती है कोर्सेज की, जो कि 6 महीने की साल के होते हैं, उनको भी ऑथेंटिक कहा गया है। लिम्पीएसए में यह है कि आपको बड़ा इजी कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है। बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जो कि लिम्पीएसए के लिए लोगों को हायर करती हैं और जब आपने कोर्स किया होगा
تو وہ ہاتھوں ہاتھ آپ کو لیں گے اور آپ کی وہاں پہ جو ابتدائی طور پہ آپ کا اسٹیٹس ہے وہ سیف ہو جائے گا۔ تو اس سے ریلیٹڈ اور بھی کافی پروفیشن ہے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہر انڈیویجول کی سچویشن ایجوکیشنل وائز بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے، اس وجہ سے جو آپ کے لیے بہتر ہے، جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پہلے کچھ نہ کچھ نالج رکھتے ہیں، لازمی طور پہ اسی کورس میں انٹر ہوں، اور خاص طور پہ یہ بھی دیکھیں کہ جہاں پہ آپ کو ایزیلی ایکسیس ملتی ہے کورس کرنے کی، وہی کورس جو ہے وہ چوز کریں تاکہ آنے والا وقت آپ کے لیے آسان ہو۔ مزید ڈیٹیل کے لیے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگرینٹس نئی رپورٹ ایک جاری کی گئی ہے، اور ایک بری خبر جو ہے وہ امیگرینٹس کے لیے ہے۔ اصل میں جب سے کتالونیا کو اختراع دیے گئے ہیں امیگرینٹ سے ریلیٹڈ، تو کافی نئی بری خبریں جو ہیں وہ امیگرینٹس کے لیے سامنے آ رہی ہیں۔ اب جو تازہ ترین اپڈیٹ کتالونیا نے جاری کی ہے، خاص طور پہ جو یہاں کی کرائم پولیس ہے موسس، انہوں نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً 80 to 84% جو لوگ ہیں بڑے بڑے جرائم میں شامل، وہ غیر ملکی ہیں۔ مطلب یہ کہ اگر 1000 کیس ہوتا ہے تو اس میں تقریباً جو ہے وہ 800-8500 جو کیس ہیں وہ غیر ملکی کرتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جو سپیریئر دلیتوز ہیں، یعنی کہ بڑے لیول کے جو جرائم ہیں، وہ بھی امیگرینٹس کر رہے ہیں۔ تو اس سے کیا امیج جائے گا اور کس طرح سے نئی ریسٹرکشنز آ سکتی ہیں، یہ آنے والے وقت میں آپ بخوبی جانتے ہیں کہ کتالونیا میں آنے والے وقت میں امیگرینٹس کو لے کے کافی زیادہ سختیاں آ سکتی ہیں۔ اس کی بھی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ترخیتہ نمروسا کی۔ اس پہ کافی فیملیز نے کمنٹ بھی کیا کہ ترخیتہ نمروسا کی فیسلٹیز کیا ہیں، یہ کن کو ملتا ہے، کتنے بچے ہونے چاہیے، یہ تمام چیزیں۔ تو یہاں پہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو ترخیتہ نمروسا ہے اس کی 2 کیٹیگریز ہیں۔ ایک ترخیتہ نمروسا ہوتا ہے نارمل، اور جس کو خنرال بولتے ہیں، اور ایک جو ہے وہ ترخیتہ اسپیسیال ہوتا ہے۔ ترخیتہ نارمل جو ہوتا ہے وہ 3 بچوں والی فیملی کو جاری کیا جاتا ہے، لیکن جو ترخیتہ اسپیسیال ہوتا ہے وہ 3 سے زیادہ جتنے ممبر ہوں گے اتنی زیادہ جو بچے ہوں گے اتنی زیادہ آپ کا وہ ترخیتہ اسپیسیال زیادہ پاورفل سمجھا جائے گا۔ پاورفل سے مراد کیا ہے؟ آپ کو کوئی بھی آپ امداد اپلائی کریں گے، بچوں کی تعداد کی وجہ سے آپ کو پریفرنس دی جائے گی۔ کوئی بھی حکومتی اسکیم آئے گی اس میں بچے زیادہ ہیں آپ کو پریفرنس دی جائے گی۔ یہاں پہ جو مین جو خاص بینیفٹس ہیں ان کی میں آپ کو ڈیٹیل بتاتا چلتا ہوں۔ ویسے میں نے کافی ویڈیوز اس پہ بنائی ہیں، اور گاہے بگاہے اس میں جو بینیفٹ ملتے ہیں ترخیتہ نمروسا کی وجہ سے، کون سی مارکیٹ میں ڈسکاؤنٹ ہے، اس پہ میں آلریڈی ویڈیوز بنا چکا ہوں، لنکس بھی شیئر کر چکا ہے، سپر مارکیٹس کے کر چکا ہوں، کہاں پہ آپ استعمال کریں گے تو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ یہ ساری چیزیں آپ جو سابقہ ویڈیوز ہیں وہاں پہ جا کے ٹائٹل دیکھ کے اس ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں۔ تو بات کرتے ہیں سب سے پہلے جو مین بینیفٹ ہے اس کا، یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ترخیتہ خنرال ہے یعنی کہ آپ کے 3 بچے ہیں، اور اگر آپ کے پاس ترخیتہ اسپیسیال ہے، آپ کے 4 ہیں، 5 ہیں، 6 ہیں، یعنی کہ 3 سے زیادہ ہیں، تو پھر آپ کو ترخیتہ اسپیسیال ملتا ہے۔ اس میں سب سے پہلا جو بینیفٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کام کر رہے ہیں، آپ یا آپ کا پارٹنر یعنی کہ بیوی، تو پھر آپ یہ یاد رکھیں کہ آپ کا جب تک کانٹریکٹ چلے گا یعنی کہ سولیدہ سوسیال میں، تو آپ کے پاس اگر ترخیتہ خنرال ہے تو 100 یورو، اگر ترخیتہ اسپیسیال ہے تو 200 یورو ہر مہینے آٹومیٹک آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آتے جائیں گے۔ لیکن آپ نے اس کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ اپلائی کہاں کرنا ہے؟ اسندے میں کال کرنی ہے، اور وہاں پہ یہ ساری چیزیں مینشن کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں۔ سندھا کا سیتا لے کے آپ وہاں اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں آپ نے انس کے دفتر اس کے لیے نہیں جانا، یہ سندھا پے کرتا ہے، انس یا سولیدہ سوسیال پے نہیں کرتی۔ یہ ایک بینیفٹ ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ کو باقی انگریسو منیمم مثال میں، آپ کی پارو کی انکریمنٹ میں، بے روزگاری الاؤنس کی انکریمنٹ میں، یہ ساری چیزوں میں آپ کو بینیفٹ ملتے ہیں۔ سپر مارکیٹس میں ڈسکاؤنٹ ملتے ہیں، سرکاری جگہوں پہ پولیسیا نیشنل میں آپ پاسپورٹ بنوانے جاتے ہیں، دنیر نیو یا نئی بنوانے جاتے ہیں، باقی سرکاری بہت سارے اداروں میں بالکل آپ کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ اور یہ پولیسیا نیشنل کا جو میں بتا رہا ہوں یہاں پہ آپ کو 100% ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ آپ نے کوئی بھی نیا ترخیتہ یا پرانا رینیو کروانے کے لیے کوئی بھی قیمت ادا نہیں کرنی ہوتی۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ گھر کرائے پہ حاصل کرنا مزید مہنگا کیوں کر ہوا۔ اصل میں جب آپ پراپرٹی ہوتے ہیں، آپ گھر کے ایک مالک ہوتے ہیں، آپ گھر کو کرائے پہ دیتے ہیں، تو وہاں پہ جو آپ نے کرایہ مقرر کیا ہوتا ہے اس میں ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں سوائے کمیونیداد کی۔ کمیونیداد کیا ہوتی ہے؟ کمیونیداد جو ہر مہینے جو ہے وہ اس کمیونیداد کا جو آپ نے خرچہ پے کرنا ہوتا ہے، وہ تقریباً مختلف
جو ایریاز ہیں اس کا ڈفرینٹ ہے، کسی جگہ پہ 30 ہیں، کسی پہ 40 ہیں، کسی پہ 50 یورو پر منتھ ہیں. تو وہ پہلے کیا ہوتا تھا، پروپیٹاریو پے کرتا تھا، لیکن اب عدالتی ایک کیس کے سامنے آیا ایک کیس جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر پروپیٹاریو اور الکلینو یعنی کہ کرایہ داروں کے درمیان معاہدہ ہو جائے کانٹریکٹ میں کہ یہ بھی کرایہ دار ہی پے کریں گے تو وہ بھی کرایہ دار ہی پے کریں گے، وہ مالکان پے نہیں کریں گے، کیونکہ کرائسس کافی زیادہ بڑھ چکے ہیں، مالکان کافی زیادہ اب بگ باس ہو چکے ہیں اور انہوں نے کافی زیادہ ریسٹرکشنز لگا دی ہیں اور کافی زیادہ آہستہ آہستہ کام مزید مہنگا ہوتا جا رہا ہے. تو اس خبر کے بعد اب آپ کو یہ جان لینا چاہیے کہ آنے والے وقت میں کرایہ جو ہے وہ مزید مہنگا ہو سکتا ہے، مزید پرابلمز ہو سکتی ہیں. لنک نمبر 3 موجود ہے، آپ اس قانون کو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.